ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم وقال عز من قائل ويزيد الله الذين اهتدوا هدى وقال عز من قائل ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى ياتيك اليقين الى اخر الآیات وجاء عن عائشة رضی اللہ تعالی عنہا قالت كان عمل النبی صلی اللہ علیہ وسلم دیما الى آخر الآیات والحدیث. برادران اسلام، دینی اور ملی بھائیوں، نوجوان دوستوں، احباب اور بزرگوں، قابل احترام ماں اور بہنوں، عزیز بچوں، اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کریں، اس کی حمد کریں کہ اللہ تعالی نے ہمیں اور آپ کو ایک لمبے عرصے تک نیکیوں کی توفیق عطا فرمائی. ہمیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کی، نیکی کی، عمل صالح کی جد و جہد کرنے، اس میں کوشش کرنے، محنت کرنے، اس کے لیے وقت دینے کی اللہ تبارک و تعالی نے تربیت حاصل کرنے کا ایک موقع عطا فرمایا. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں اس سے اپنی عمر کے، اپنی زندگی کے، مستقبل کے ایام میں فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، عبادت اور بندگی جو ہماری اور آپ کی زندگی کا، ہماری اور آپ کی تخلیق کا، پیدائش کا مقصد ہے، جب یہ عبادت ہی ہماری پیدائش کا مقصد ہے تو اس مقصد پر ہمیں آخری دم تک قائم رہنا ضروری ہے. اس کے لیے کوئی عمر نہیں ہے، اس کے لیے کوئی ٹائم لمٹ نہیں ہے، اس کے لیے کوئی پیریڈ نہیں ہے، اس کے لیے کوئی چند سال، چند مہینے، چند ہفتے نہیں ہے، اس کے لیے یہ بھی کوئی ٹائم نہیں ہے کہ زندگی میں جب تک طاقت ہے، جوانی ہے، صلاحیت ہے، قوت ہے، اس وقت تک ہم دنیا کے کام کاج مشغول رہیں، اور اس کے بعد جب عمر کے آخری ایام سے ہم گزرنے لگے تو آپ سوچیں کہ ہمیں عبادت کرنا چاہیے، زندگی کے اور بھی کوئی کام باقی نہیں بچے، روزی روٹی کے سارے مسائل حل ہو چکے ہیں، کام کاج کے، گھر بار کے، شادی بیاہ کے سارے مسائل سب فارغ ہو چکے ہیں، اب ہمیں عبادت میں لگ جانا چاہیے. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، یہ بات اس لیے کہی جا رہی ہے کہ یہ سماج کا، معاشرے کا، ہمارے اور آپ کے بیچ میں رہنے والے بہت سارے بھائیوں کا کے سلسلے میں یہی تجزیہ ہے، یہی تجربہ ہے. جب کسی گناہ سے روکا جائے، منع کیا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ ابھی تو عمر ہے. انہیں اگر کہا جائے نماز کی پابندی کیوں نہیں کرتے، کیوں نماز نہیں پڑھتے، کیوں روزے کا اہتمام نہیں کرتے، کاروبار میں حلال کا اہتمام کیوں نہیں کرتے، تو کہتے ہیں ابھی تو یہی عمر ہے، ابھی یہ عمر ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اور آپ یہ سمجھتے ہیں، یا ہمیں سے بعض بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ جوانی کو عمر حرام کاریوں میں گزارنے کے لیے اللہ نے دی، جوانی کی عمر عبادت کے سلسلے میں کوتاہی کرنے کے لیے، حرام کاموں میں، گناہ کے کاموں میں، معصیات میں انسان جوانی کا عرصہ، جوانی کا لمحہ، جوانی کا وقت لگا دے، اور ایسے ہی عبادت اور بندگی کے کام سے دور رکھ کر کے جوانی کی طاقت، جوانی کی جو خصوصیات ہیں اسے گزار دے. میرے بھائیوں، انسانی زندگی کے لیے حد درجہ محرومی کی چیز ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان کو یہ پتا نہیں ہے کہ وہ کب تک زندہ رہے گا، اس کی زندگی کب تک دراز ہوگی. یہ جوانی جس سے گزر رہا ہے، جس سلسلے میں وہ یہ ساری باتیں کر رہا ہے، یہ جوانی اسے آگے بھی لے جائے گی یا نہیں لے جائے گی، یا پھر اس کی زندگی اسی پیریڈ میں کہیں ختم نہ ہو جائے، کچھ نہیں کہا جا سکتا. میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، تو ہمیں اور آپ کو یہ بات خاص طور پر یاد رکھنی ہے کہ ہماری اور آپ کی جو پیدائش کا مقصد عبادت ہے، بندگی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی، جنوں کی، انسانوں کی پیدائش کا مقصد اللہ نے عبادت بیان فرمائے، میری عبادت ہی مقصد ہے جس کے لیے میں نے جنوں انسانوں کو پیدا فرمایا، تو اس عبادت کے مقصد کو کسی ٹائم کے ساتھ خاص نہیں کیا جا سکتا. اسی لیے آپ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ یہ بات بھی امت کو سمجھائی کہ جوانی کا جو مرحلہ ہے، یہ مرحلہ حد درجہ قیمتی ہے عبادت کے اعتبار سے. اللہ کے نبی علیہ السلام کی وہ حدیث ہمارے سامنے ہے جس میں آپ نے ارشاد فرمایا تھا سبعۃن یذلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظل. سات قسم کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا، اس میں سے ایک فریق کون ہے سات لوگوں میں سے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا وہ شاب نشأ فی طاعۃ اللہ،
شاب نشا فی عبادت اللہ، وہ جوان بھی کل قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں جگہ پائے گا جب اللہ کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، اس کے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ ان سات طبقوں میں سے، سات قسم کے لوگوں میں سے ایک وہ بھی ہوگا جو جوانی میں اپنی عمر کو، جوانی کی عمر کو عبادت میں گزارا ہوگا، بندگی میں گزارا ہوگا، نیکیوں میں گزارا ہوگا، کار خیر میں گزارا ہوگا، جس کی پرورش اور زندگی کا، جوانی کا مرحلہ نیکیوں میں، بندگی میں گزرا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا۔ تو یہ بہت ہی اہم چیز ہے، اسی لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی بات بیان فرمائی تھی، ان اللہ لا يعجب للشاب لا صحبت له، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے جوانوں سے، جوانی کی عمر کے مرحلے سے گزرنے والوں سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے جو اپنی جوانی کے اندر کسی بھی قسم کی، کسی بھی قسم کی آلائش سے اپنے آپ کو بچا لیتے ہیں۔ سب میرے بھائیوں، آلائش سے بچانا، خواہ وہ گناہ کرنے کی آلائش ہو یا نیکیوں سے، نیکیوں سے غفلت کی آلائش ہو، کسی بھی قسم کی آلائش سے جو جوان اپنے آپ کو بچاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے جوان سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ میرے بھائیو، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسانی زندگی میں جوانی کی عمر بہت زیادہ اہم ہے، قیمتی ہے۔ اب جوانی آپ کہہ لیں یا جوانی کی بات کا مرحلہ، جب تک انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جسمانی صحت دی ہے، عافیت دی ہے، سلامتی دی ہے، صحت دی ہے، طاقت دی ہے، جب تک وہ طاقت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر سکتا ہے، یہ اس کے لیے غنیمت کا موقع ہے، یہ اس کے لیے سعادت کی چیز ہے۔ اسی لیے قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کے حالات کا نقشہ جب کھینچا تو وہاں یہ بیان فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جہنم میں جلائے جا رہے ہیں، کہ جب انہیں دنیا میں سجدہ کرنے کے لیے کہا جاتا تھا تو وہ سجدہ نہیں کرتے تھے جبکہ وہ صحیح سالم تھے، آج وہ جب ان کے پیروں کو، ان کی پٹلیوں کو جام کر دیا گیا ہے، وہ سجدہ کرنا چاہیں بھی تو ان کے ہاتھ پیر مڑ نہیں سکتے ہیں، آج وہ سجدہ کرنے کی چاہت کر رہے ہیں، بھلا انہیں سجدہ کرنے کا موقع کیسے دیا جا سکتا ہے؟ تو جب وہ سجدے کی طاقت رکھتے تھے تب سجدہ نہیں تھے، اور اب جب سجدے کی طاقت نہیں ہے، اس کی استطاعت نہیں ہے، ان کے بس میں نہیں ہے، تو آج وہ سجدے کی لالچ کرتے ہیں، آخرت عمل کے لیے نہیں ہے، آخرت جزا کے لیے ہے، آخرت بدلے کے لیے ہے، آخرت حساب و کتاب کے لیے ہے، آخرت ریزلٹ فائنل جنت اور جہنم کے لیے ہے، عمل کی سرزمین، عمل کا موقع، عمل کا پیریڈ تو یہ دنیا ہے، مرنے سے پہلے، آنکھوں کے بند ہونے سے پہلے یہ وقت ہے عمل کا۔ الیوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل، آج عمل کا وقت ہے، حساب کوئی نہیں لینے والا ہے، اور کل قیامت کے دن جب آئے گا، قیامت کا دن آئے گا، تو حساب و کتاب کا دن ہوگا، اس دن عمل کا موقع نہیں دیا جائے گا، بلکہ لوگ تمنا کریں گے، کاش اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دنیا میں واپس جانے کا موقع دے دیتا، تو اب ہی جا کر کے ہم نیک عمل کرتے، جو ہم نے کھو دیا ہے، جو وقت ضائع کر دیا ہے، جو ہم نے گمراہی میں اور مختلف قسم کی معاصی میں، منکرات میں گزار دیا ہے، اس کی تلافی کر کے آتے، اس کا کفارہ ادا کر کے آتے، اسے سدھار کر کے آ جاتے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا نہیں، اتنا لمبا وقفہ ہم نے تم کو دیا ہے، کوئی 60 کوئی 70 کوئی 80 کوئی 90 کوئی اس سے بھی زیادہ کی زندگی گزار چکا ہے، اب اتنے لمبے عرصے میں اگر تم نے نصیحت نہیں حاصل کی، اپنے آپ کو نہیں سدھارا، تو پھر یہ کیا ضمانت ہے کہ تمہیں دوبارہ ہم بھیجیں گے تو تم کیا کرو گے، اپنی اصلاح کر کے آؤ گے؟ اسی لیے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بھی بیان فرمائی ہے کہ جس شخص کو، صحیح بخاری اور دیگر کتابوں کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا، جس شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لمبی عمر دی، عمر دراز کی، یہاں تک کہ اسے بلغ 60 سنہ، اسے 60 سال تک پہنچا دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمجھ لو کہ اس کا عذر، اس کا ہیلا بہانا سب ختم کر دیا، اب کوئی ہیلے بہانے کی گنجائش نہیں ہے، 60 سال کی عمر انسان پہنچ چکا ہے، اب اس کے باوجود بھی آج بھی، اور آج بھی سماج اور معاشرے میں ایسے کتنے لوگ ہمیں آپ کو دکھائی دیتے ہیں جن کی عمر 60 سے تجاوز کر چکی ہے، اور آج بھی وہ نمازوں سے غفلت برتتے ہیں، آج بھی وہ حرام کاریاں کرتے ہیں، آج بھی گاڑیاں گھومتے ہیں، آج بھی فلمیں دیکھتے ہیں، آج بھی جھوٹ بولتے ہیں، نہ جانے کس عمر کا انتظار کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، تو یہ بہت خطرناک مسئلہ ہے۔ ہم نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی کئی آیتیں پڑھی ہیں، لیکن اس میں سے ایک دو آیتوں کا خاص طور پر تذکرہ کرنا چاہتا ہوں میں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے سب سے پہلے ان باتوں پر خود عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر اپنے احباب تک، اپنے بھائیوں تک، جوانوں تک، اپنی ماؤں اور بہنوں تک جو باتیں پہنچا رہا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سبوں کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن کریم کی جو میں نے آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس میں سے تین آیتیں ایک جگہ سے پڑھی گئی ہیں، سورہ ہجر کی آیت کریمہ،
آیات کریمہ، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ نَعْلَمْ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِنَ السَّاجِدِينَ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ۔ یہ تین آیتیں سورہ حجر کی آخری تین آیتیں، میں آپ کو سیاق بتاتا ہوں، پس منظر کی آیتیں، آخر کی آیتیں، سورت ختم ہو رہی ہے اسی پر، اس آخری آیت کریمہ پر سورت کا اختتام ہو رہا ہے۔ اس سے پہلے سورت کے اندر بہت سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ آیا ہے، سب کی تاریخ اور ان کی قوموں کی داستان اللہ نے بیان فرمائی۔ آخر میں جب 6-8 آیتیں 10 آیتیں باقی بچی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خصوصی تذکرہ فرمایا ہے۔ قرآن کریم آپ کو اتارا گیا، سبع مثانی اتارا گیا، قرآن عظیم اتارا گیا، امت کے لوگ آپ کو تکلیف دے رہے ہیں، آپ کو ستا رہے ہیں، آپ کو تانا دے رہے ہیں۔ یاد رکھیں، آپ کا ڈیفینس کرنے کے لیے ہم تیار ہیں، آپ کا کوئی بال بیگا نہیں کر سکتا۔ یہ سارے مضمون اللہ نے بیان فرمائے۔ اس کے بعد آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے یہ مشرکین مکہ، کفار مکہ، دنیا والے جو آپ کو تانا دے رہے ہیں، کوئی آپ کو جادوگر کہتا ہے، کوئی آپ کو پاگل کہتا ہے، کوئی آپ کو شاعر کہتا ہے، مختلف انداز کے تان و تشنیع آپ پر ہو رہے ہیں، آپ کے ساتھ غلط انداز کا رویہ اور سلوک برتا جا رہا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو مختلف انداز سے زد و بول کیا جا رہا ہے، اس پر تسلی دیتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہے وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ۔ اے اللہ کے نبی، ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہے کہ یہ لوگ جو آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں، جو آپ کو تان و تشنیع کر رہے ہیں، جو آپ کے خلاف زبان درازیاں کر رہے ہیں، آپ یہ باتیں سن کر کے بہت تکلیف محسوس کر رہے ہیں، آپ کا سینہ تنگ ہو رہا ہے، آپ کے دل میں تکلیف ہو رہی ہے، ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہے، لیکن آپ صبر کیجئے۔ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِنَ السَّاجِدِينَ، آپ اپنے رب سبحانہ و تعالیٰ کی حمد کی تسبیح بیان کیجئے اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے، سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیے۔ ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ امت میں کوئی سجدہ کرنے والا نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہ نصیحت، یہ پیغام پوری امت کو دے رہا ہے۔ حالات کتنے ہی کیوں نہ نازک ہو جائیں، دنیا آپ کے خلاف پل پڑے، آپ کو آپ کا وجود صفحہ ہستی سے مٹانے کے در پہ کیوں نہ ہو جائے، لیکن آپ کا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ اپنا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مضبوط رکھیے، اپنا رشتہ اللہ سے کمزور نہ ہونے دیجیے۔ سجدہ عبادت کا بنیادی حصہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو کہتا ہے آپ اپنے رب کے حمد کی، اپنے رب کے حمد کی تسبیح بیان کیجئے اور سجدہ کرنے والوں میں سے رہیے۔ یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ دنیا آپ کے مخالف ہے، آپ کو تانو تشنیع کرتی، آپ کو ستاتی ہے، آپ کو مٹانا چاہتی ہے، آپ کا وجود ختم کرنا چاہتی ہے، سب کچھ ہے، لیکن آپ کا جو کام ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ سجدہ کرنے والوں میں سے رہیے، اللہ کی حمد کیجیے، تسبیحات بیان کیجیے، اور ساتھ ساتھ میں کیا فرمایا، وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اور آپ اپنے رب کی عبادت میں لگے رہیے، عبادت کرتے رہیے، کرتے رہیے، اسی پر جمے رہیے، حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، تَا دَمِ مَوْت، یہاں تک کہ آپ کی موت آ جائے، مرتے دم تک آپ عبادت کرتے رہیے۔ یہ نصیحت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور یہ پیغام پوری امت کو ہے، ایک ایک فرد کو ہے، ہر جوان کو ہے، ہر مرد کو ہے، ہر عورت کو ہے، ہر عمر رسیدہ کو ہے، ہر اگلے پچھلے اول و آخر کو، سب کے لیے نصیحت ہے میرے بھائیوں۔ اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ تلقین کر رہا ہے، نصیحت کر رہا ہے، تو سب سے بڑی نصیحت ہے، سب سے بڑی وصیت ہے کہ حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو جائیں، کتنے بھی فتنے، کتنی بھی آزمائشیں کیوں نہ آ جائیں، لیکن آپ کا سلسلہ، آپ کا تعلق، آپ کا رب ضبط اللہ تبارک و تعالیٰ سے مضبوط ہونا چاہیے، کیونکہ انجام اللہ کے ہاتھ میں ہے، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، حالات زندگی میں کیسے بھی کیوں نہ آئے، لیکن یہ مقصد یاد رہنا چاہیے کہ ہم اور آپ جو پیدا کیے گئے ہیں صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، بندگی کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ تین آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمائی، اس میں تسبیح کا حکم ہے، اس میں حمد کا حکم ہے، اس میں ربوبیت کا تذکرہ ہے، اس میں سجدے کا ذکر ہے، اس میں مرتے دم تک عبادت کا تذکرہ ہے۔ یہ پیغام ہے ساری امت کے لیے میرے بھائیوں۔ تو آخری دم تک، نہ اس کا تعلق رمضان سے ہے، نہ اس کا تعلق شوال سے ہے، نہ اس کا تعلق کسی سال سے ہے، کسی موسم سے ہے، کسی سیزن سے ہے، آخری
آخری وقت تک کوئی چیز تحدید کی نہیں ہے, اس کے اندر تحدید کی چیز نہیں ہے. اور وقت نہیں پڑ رہا, میں آپ کو بتاتا میرے بھائیو اس آیت کریمہ کی کہ اس ایک آیت کریمہ میں وعد ربک حتی یأتیک الیقین, اس ایک آیت کریمہ کے اندر انسانی زندگی کو انسان کے لیے زندگی گزارنے کا پورا ماسٹر پلان جس کو ہم کہہ سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا ہے. پوری زندگی کا خریدہ نقشہ جس کو کہتے ہیں میں آپ کو کیسے زندگی گزارنا ہے, اس ایک آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب بیان کر دیا ہے. لیکن ظاہر ہے کہ اس کے لیے بہت درکار ہے. میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھو, سیرت دیکھو, تاریخ دیکھو, ہمیں یہ بات سامنے آ کر کے ہمارے سامنے آ جائے گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واقعی آخری دم تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں لگے رہے, عبادت کرتے رہے. بخار 5 دنوں سے آپ کے اوپر طاری رہتا تھا. بخار کی شدت کا عالم یہ تھا کہ بخار کی شدت کی وجہ سے آپ بے ہوش ہو جایا کرتے تھے, آپ کو خوشی داری ہو جایا کرتی تھی. آپ کو ہوش جب آتا تھا تو آپ کو کسی دنیا و مافیہ سے کوئی تعلق نہیں تھا, کوئی سروکار نہیں تھا. آپ کی زبان سے اگر کوئی لفظ نکلنے کی گنجائش ہوتی تھی تو آپ یہی سوال کرتے تھے, ساتھیوں کیا تم نے نماز پڑھ لی ہے, کیا نماز ہو گئی ہے, نماز ادا کر لی گئی ہے. صحابہ کہتے نہیں اللہ کے نبی کہاں نماز پڑھ لیا گی, ہم نے آپ کا انتظار کر رہے ہیں. اور بس اتنی ہی بات ہوتی تھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر غشی تاریخ ہو جایا کرتی تھی, آپ کی آنکھیں بند ہو جاتی تھی, آپ بے ہوش ہو جایا کرتے تھے. صحابہ کرام پریشان ہو جایا کرتے تھے کہ کیا معاملہ ہے, آخر کیسے گفتگو مکمل ہوگی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حفاظت کیسے ہوگا. پھر تین سے چار مرتبہ یہی مسئلہ پیش آیا, آپ کو بے ہوشی تاری ہو گئی, آپ کھلی تو نماز کا سوال کیا, صحابہ نے جواب دیا, پھر بے ہوش ہو گئے. 4 مرتبہ یہ واقعہ پیش آیا, لیکن فکر ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو اسی بات کی فکر ہے. واعبد ربک حتی یأتیک الیقین, اپنے رب کی عبادت کرتے رہیے یہاں تک کہ آپ کے پاس موت آ جائے, مرتے دم تک آخری لمحے تک عبادت کرتے رہیے. میرے بھائی آیت کریمہ بتلاتی ہے کہ امت کے لیے, انسانوں کے لیے, اللہ کے بندوں کے لیے عبادت کے لیے کسی خاص وقت کی تعین نہیں ہے, ٹائم لمٹ نہیں ہے, کوئی حد بندی نہیں ہے, عمر کا کوئی مرحلہ نہیں ہے, نہ شروع کرنے کا مسئلہ ہے نہ اسے ختم کرنے کا مرحلہ ہے. جہاں سے عبادت لازم ہوتی ہے بلوغت کے ساتھ ہی اس کے پہلے سے تلقین واجب ہو جاتی ہے, آخری دم تک انسان کو عبادت میں گزارنا چاہیے. ہم موسم کے عبادت گزار نہ بنے, موسم کے سیزن کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اطاعت گزار نہ بنے, بلکہ اس اصول پر چلے کہ مرتے دم تک اللہ کی عبادت کرنی ہے. حالات کی نزاکت بڑھ گئی ہے تو ہماری عبادت میں اور تیزی آ جانی چاہیے, اپنا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مضبوط کر لینا چاہیے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ مشہور تابعی ہیں, ہم اور آپ ان کا نام اکثر بیشتر سنتے رہتے ہیں. انہوں نے کہا تھا بہت سارے اقوال ہیں, ان کے اقوال اتنے اقوال ہیں اللہ کی قسم ہے کہ مکمل طور پر شرح کر کے اس سے عبرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے. لیکن اس نقطے پر, اس مضمون پر ان کی بڑی اہم اور قیمتی باتیں ہیں. انہوں نے کیا کہا, المداومہ اللہ کے بندوں ہمیشگی برتو, اللہ کے بندوں ہمیشگی برتو, اللہ کے بندوں ہمیشہ اللہ کی عبادت کرتے رہو, ہمیشہ اللہ کی بندگی کرتے رہو, مرتے دم تک اس پر قائم رہو. فإن اللہ سبحانہ وتعالی لم يجعل لعمل الموت اجلا دون الموت, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن کے لیے عمل کرنے کی کوئی ٹائم لمٹ نہیں بنائی ہے, اگر بنائی ہے تو موت کو بنایا ہے. موت آخری ہے اور موت کے ساتھ ہی انسان دنیا سے چلا جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومن کے عمل کے لیے کوئی وقت متعین نہیں کیا ہے, کوئی ٹائم متعین نہیں کیا ہے, کوئی متعینہ مقررہ وقت اس کے لیے نہیں ہے, بلکہ موت تک آخری دم تک انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے. تو یہ اصول بنا لو, یہ ضابطہ بنا لو کہ میرے بھائیوں ہم جس مقصد کے لیے پیدا کیے گئے ہیں اس مقصد کے اندر یہ خاص نقطہ یہ ہے کہ آخری دم تک, سانس چلنے تک ہمیں عبادت و بندگی کرنی. اسی لیے کتاب و سنت کے اصول کو آپ دیکھو, اگر انسان نماز پڑھنے کی طاقت کھڑے ہو کر کے نہیں رکھتا ہے تو بیٹھ کر کے نماز پڑھنا ہے اسے, بیٹھ کر کے بھی نماز نہیں پڑھ سکتا ہے تو لیٹ کر کے نماز پڑھنا ہے اسے, نئی حرکت کر سکتا ہے تو آنکھوں کے اشارے سے نماز پڑھے. جب تک جسم میں جان ہے تب تک مقصد بندگی
کو تازہ رکھنا ضروری ہے. یہ مقصد ہے جس کے لیے ہم اور آپ پیدا کیے گئے ہیں. اس لیے یہ موسم سیزن آتے جاتے رہیں گے, رمضان آئے گا جائے گا, حج کا موسم آئے گا جائے گا, لیکن یاد رکھو, یاد رکھو ہمیں سیزن سے نہیں جڑنا ہے. سیزن کا خصوصی اہتمام تو کرنا ہے, اس کے فضیلت والے وقت سے فائدہ اٹھانا ہے, فضیلت والی گھڑیوں سے, فضیلت والے مقامات سے فائدہ اٹھانا ہے, لیکن ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا جو اصول اور ضابطہ بیان کیا گیا ہے اس پر ہمیں قائم رہنا ہے. امت کے سلف کی زندگی ہم دیکھیں گے تو ہمیں یہی ملے گا. میرے بھائیوں, سب سے پہلے تو ہمیں اس بات کی فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اور آپ نے جو مہینے بھر عبادت کی ہے, یہ عبادتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول کر لی ہے یا قبول نہیں فرمائی ہیں. یہ بڑا مسئلہ ہے. مومن صرف عمل ہی نہیں کرتا, جتنی عمل کی فکر کرتا ہے اس سے زیادہ عمل کی قبولیت کی فکر کرتا ہے. اور یہ فکر ہونی چاہیے, قبول ہوا یا نہیں ہوا. کیوں؟ اس لیے کہ کر دینے کا نام نہیں ہے. کر دینے سے صرف اور صرف ذمہ داری ختم نہیں ہو جاتی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام اللہ کی بارگاہ میں وہ نیکیاں قبول ہوئی ہیں یا نہیں ہوئی ہیں, مومن کو اس کا پتہ لگانا ضروری ہے. ہم اور آپ سوچیں گے کیسے معلوم پڑے گا کہ عمل قبول ہوا کہ نہیں قبول ہوا, وہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے, بلا شمار اللہ کے ہاتھ میں ہے. لیکن اللہ کا کلام نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمیں بتلاتا ہے کہ ہماری اور آپ کی نیکیوں کی قبولیت کی کچھ علامتیں ہیں, کچھ نشانیاں ہیں جسے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے عمل قبول ہو گئے یا نہیں قبول ہوئے. وہ ہماری اور آپ کی زندگی میں دکھائی دیتا ہے, وہ علامات نظر آتی ہیں, وہ نشانیاں چھلکتی ہیں جس سے ہر انسان خود اپنے بارے میں پتہ لگا سکتا ہے, پتہ چلا سکتا ہے کہ واقعی اس کی نیکیاں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی ہے یا نہیں قبول ہوئی ہے. آئیے, باتیں بہت ساری باتیں امت کے علماء نے کتابوں سنت سے نکالی ہیں, لیکن ایک دو باتیں جو بہت ہی زیادہ واضح ہیں, بہت زیادہ واضح ہیں, اسے سمجھنا ضروری ہے, اسے سمجھنا ضروری. اللہ کے کلام کی ہم نے تو آیتیں اور بھی پڑھی تھی, والذین اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. اللہ فرماتا ہے اور وہ لوگ جو ہدایت پر آ گئے, نیکی کے راستے پر آ گئے, خیر کے راستے پر چل پڑے, زادهم هدى, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں مزید ہدایت پر لے کر چلائے گا, انہیں مزید ہدایت کے راستے پر گامزن رکھے گا, مزید توفیق دیتا رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو واضح طور پر بیان فرما دیا. پھر آگے فرمایا وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ, اور انہیں اپنا تقویٰ عطا فرمائے گا. ان کی زندگیوں میں تقویٰ, ان کی زندگیوں میں تقویٰ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف, اللہ کا ڈر, نیکیوں کی تڑپ اور گناہوں سے بیزاری پیدا ہو جائے گی. وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ کا یہ مطلب ہے. اور دوسری آیت اللہ فرماتا ہے وَيَزِيدُ اللَّهُ الَّذِينَ اهْتَدَوْا هُدًى, جو لوگ ہدایت کے راستے پر چل پڑیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ہدایت میں اور اضافہ فرما دے گا, اور اضافہ کر دے گا, وہ مزید ہدایت پر چلتے رہیں گے. تو اگر ہدایت پر چل چکے ہیں ہم, ایک پورے عبادت و بندگی کے سیزن میں ہم نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا ہے, تو اس کا سب سے بڑا, اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان کے ختم ہونے کے بعد مزید ہدایت پر چلا رہا ہے, ہمیں مزید توفیق دے رہا ہے, مزید نیکیوں پر قائم رکھے ہوئے ہیں. یہ نشانی ہے کہ ہماری نیکیاں واقعی قبول ہو گئی ہے اور ہم نے مہینہ رمضان کا عبادت کا گزارا ہے, واقعی وہ توفیق ربانی پر گزارا ہے, نیکیوں کی راہ پر چل کر کے گزارا ہے, یہ سب سے بڑی پہچان ہے. اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں, حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی بات چل رہی تھی, انہوں نے یہ بات بھی کہی ہے, یہ بات امت کو سمجھائی ہے, ان من جزاء الحسنۃ الحسنۃ بعدها, یا ان من ثواب الحسنۃ الحسنۃ بعدها, وان من جزاء وان من عقوبۃ السيئۃ السيئۃ بعدها. یہ نقطہ بڑا ہے, سمجھنے کی ضرورت ہے. فرماتے ہیں, کہتے ہیں نیکی کا ثواب یہ ہے, نیکیوں کا بدلہ یہ ہے کہ اس کے بعد بھی نیکی کرنے کی توفیق ملے, نیکیوں پر چلنے کا موقع ملے, نیکیوں پر چلتے رہے, یہ سب سے بڑا ثواب ہے, سب سے بڑا بدلہ ہے, سب سے بڑی نشانی ہے انسان کے لیے, سمجھنے کے لیے کہ واقعی اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نیکیوں کی توفیق عطا فرمائی, ان نیکیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما دیا, تبھی تو اسے آگے بھی نیکیوں کی توفیق مل رہی ہے. اگر اللہ نے قبول نہ کیا ہوتا تو اسے یہ بدلہ نہیں ملتا کہ آگے بھی نیکیاں کرتا رہے. نیکیاں کر رہا ہے, نیکیوں کی توفیق مل رہی ہے, کہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی نیکیاں جو اس نے رمضان کے مہینے میں کی ہے اللہ نے قبول فرما لیا ہے. تو ایک بات تو یہ ہے کہ ہمیں مستقل نیکیاں آپ پتہ لگا سکتے ہیں ہماری زندگی کا کیا عالم ہے. رمضان کو ایک ہفتہ گزر چکا ہے اور اس ایک ہفتے میں میرے بھائیوں کیا کچھ کمزوری آئی ہے, کیا کچھ خلل پیدا ہوا ہے, کیا کچھ نمازوں میں سستی آنی شروع ہو گئی,
گئی ہے، کیا کچھ غفلت کے پنجوں نے ہمیں ہمارے اوپر ڈاکے ڈال دی، ہمیں خود سمجھنے میں آ جائے گا ہماری پابندی نماز کی قائم ہے یا نہیں ہے، ہمارے معاملات درست ہے کہ نہیں ہے، قرآن کی تلاوت سے رشتہ قائم ہے کہ نہیں ہے، یہ ساری باتیں ہماری اور آپ کی عملی زندگی سے تعلق رکھتی ہیں میرے بھائیوں، خود انسان کو پتہ چل سکتا ہے کہ اس کے نیکی اللہ نے قبول فرمائی ہے یا نہیں قبول فرمائی ہے، اگر ایسا نہیں ہے نیکیوں کی توفیق نہیں مل رہی ہے تو یہ بہت بڑی فکر کی بات ہے، ٹینشن کی بات ہے میرے بھائیوں، کہ ایک مومن نے اللہ پر ایمان رکھنے والے بندے نے رمضان جیسے سعادت کے موقع پر اس نے نیکیاں کی ہیں اور اس کی نیکیاں قبول نہیں ہوئی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بعد کی زندگی میں اسے نیکیوں کی وہ توفیق نہیں دے رہا ہے جو توفیق اسے ملنی چاہیے تھی، اسے ضائع نہیں کیا جا سکتا، اسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، نظر انداز کرنا ایمان کی کمزوری کی دلیل ہے، کیونکہ نیکیاں اللہ تبارک و تعالیٰ تقوی شعاروں کی قبول فرماتا ہے، انما یتقبل اللہ من المتقین، دراصل نیکیاں اللہ تبارک و تعالیٰ تقوی شعاروں کی قبول فرماتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ تقوی میں خلل ہے، تقوی میں کمزوری۔ اچھا خیر، ایک بات اور بھی یاد رکھنا ہے ہمیں کہ نیکیاں قبول ہوئی کہ نہیں، عبادت قبول ہوئی کہ نہیں، اس کی ایک پہچان اور پھر بات ختم کرنا ہے، ایک پہچان اور بھی، وہ پہچان کیا ہے، انسانی زندگی میں جو گناہ چل رہے تھے پہلے، گناہ رمضان سے پہلے جو گناہ چل رہے تھے، گناہ ہے، معافی ہے، منکرات ہے، اللہ کو ناراض کرنے والے کام چھوٹے بڑے جیسے بھی انسان کرتا تھا، رمضان کے سیزن میں، رمضان کے موسم میں انسان عبادت کے ماحول میں زندگی گزارنے لگا، حالات تبدیل ہو گئے اور پورے طور پر ایک عبادت کی فضا میں انسان اپنے آپ کو پانے لگا، اس وقت تو رمضان کے لمحات میں اس کی برکتوں میں اس نے گناہوں کو چھوڑ دیا، گناہوں کو یاد کرنا بند کر دیا، گناہوں کی طرف ذہن جانے ہی سے کترانے لگا، یہ حالت بن گئے۔ لیکن رمضان کے بعد کیا ہوا، رمضان کے بعد اگر وہ گناہ انسان کرتا ہے تب تو بڑا خطرناک مسئلہ ہے، لیکن اگر کرتا نہیں ہے ان گناہوں کو جب یاد کرتا ہے، وہ گناہ جب اس کے ذہن کے پردے پر آتے ہیں تو اسے لالچ لگتی ہے، اسے لالچ لگتی ہے، چاہت پیدا ہوتی ہے، اس کی طرف لپکنا چاہتا ہے، یا مثال کے طور پر اس کی لذت کو محسوس کرتا ہے۔ حافظ ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر کوئی بندہ اگر گناہوں سے توبہ کر چکا ہے اور اس کے بعد وہ گناہوں سے للچاتا ہے، گناہ کی طرف لپکتا ہے، گناہ کو سوچ کر کے اسے لذت ملتی ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی توبہ درست نہیں ہے، ایسے تو وہ 40 سال تک گناہوں سے بچتا بھی رہے گا تو کوئی فائدہ نہیں ملے گا، 40 سال تک، یعنی برس گناہوں سے اپنے آپ کو بچا رہا ہے، گناہ کرتا نہیں ہے، لیکن جو گناہ کر چکا ہے اسے سوچ کر کے اسے لذت ملتی ہے، اسے مزہ آتا ہے، اس للچاتا ہے، بس بچتا ہے، کرتا تو نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ اس طرح اگر اس نے توبہ کیا ہے کہ گناہوں کی لالچ اس پاپی دل سے نہیں نکلی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی توبہ درست نہیں ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، خالص توبہ کرو، ایسی توبہ جس میں گناہوں کی ملاوٹ نہ ہو، جس میں گناہوں کی لالچ ختم ہو گئی ہو، گناہوں کی لذت ختم ہو گئی ہو، انسان اپنے آپ کو گناہوں سے نفرت کرنے والا بنا چکا ہو، ایسی توبہ اگر ہم کریں گے تو ہماری توبہ قبول ہو جائے گی۔ میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، خیر بات لمبی ہو جائے گی، اللہ سے دعا کرتا ہوں میں اپنے لیے، خاص طور پر آپ تمام احباب کے لیے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنا محاسبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے عمل کا، اپنے کردار کا، اپنے ماضی کا، اپنے حال کا اور مستقبل کی تفتیش کا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں فکر کرنے اور سوچ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سامنے روبرو کھڑے ہونے سے ڈرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اپنے نفس کو خواہشات سے بچا لیا، گناہوں سے بچا لیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے، اور اس کے برعکس اگر ہم نے کیا تو یاد رکھو، فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، جہنم ہی اس کا ٹھکانہ ہے۔ میرے بھائیو، اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی میں نیکار بننے کی توفیق عطا فرمائے، تقوی شعار بننے کی توفیق عطا فرمائے، عملی طور پر پریکٹیکل میرے بھائیوں اپنی عبادات میں، اپنے اعمال میں، اپنے کردار میں، کاروبار میں،
رہن سہن میں معاملات میں تبدیلی پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سنیں سن کر کے فراموش کر دیں, ایسا نہ بنائے اللہ تبارک و تعالیٰ, بلکہ اللہ ان میں سے بنائے کہ جب وہ سنتے ہیں خیر کی باتوں کو, احسن اچھی سے اچھی باتوں کو سنتے ہیں, ویتبعون تو اس کی پیروی کرتے ہیں, اس پر عمل کرتے ہیں, اس کے نقش قدم پر چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان صالحین میں سے بننے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین, صلی اللہ علیہ وسلم و بارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.